وسیم گورکھپوری مائی پرائی عمر قریشی کی سرزمین سے تعلق رکھنے والا یہ حسین نوجوان ہے. السلام علیکم. ارشاد. حضرات، آج کے اس مشاعرے کا سب سے چھوٹا شاعر میں، اور اس عظیم الشان مشاعرے کی شروعات یعنی بابرکت آغاز کے لیے مجھے ناچیز کا نام پکارا گیا. یہ میری خوش نصیبی کی اس محفل میں نعت پاک پڑھنے کا شوق میرے حصے میں آیا. صدر عالی وقار سے اجازت چاہتے ہوئے سیدھے سیدھے نعت پاک کا مطلع آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں. اجازت ہے پیش کروں؟ سنیے گا. جس پر فدا جس پر فدا ازل سے ہے خود رب ذوالجلال، وہ آمینہ کلال ہے وہ آمینہ کلال. جس پر فدا ازل سے ہے خود رب ذوالجلال، وہ آمینہ کلال ہے وہ آمینہ کلال، وہ آمینہ کلال ہے وہ آمینہ کلال. دشمن کو بھی دشمن کو بھی لگا کے گلے پوچھا جس نے حال، وہ آمینہ کا لال ہے وہ آمینہ کا لال. تھوڑی سی اگر پیداری آپ پیدا کر دیں گے تو انشاءاللہ میرے حوصلے میں اضافہ ہو جائے گا، اور اس نعت کو اسی طرح سے پیش کر سکوں گا جس طرح سے مشاعروں میں پیش کر رہا ہوں. پہلا بند اس نعت پاک کا ملاحظہ فرمائیے گا. وہ آمینہ کا لال ہے وہ آمینہ کا لال، جس نے ستم رسیدوں کی قسمت سوار دی، جس نے ستم رسیدوں کی قسمت سوار دی. ڈوبی ہوئی جو کشتی تھی اس کو ابھار دی، ڈوبی ہوئی جو کشتی تھی اس کو ابھار دی. یاد ہے خدا میں زندگی جس نے گزار دی، یاد ہے خدا جس نے گزار دی. تصویر حق کی جس نے دلوں پر وار دی، تصویر حق کی جس نے دلوں پر اتار دی. جس کے کرم جس کے کرم سے ہو گیا سارا جہان حال، وہ آمینہ کا لال ہے وہ آمینہ. بہت اچھے وسیم بھائی، زندہ باد. آمینہ کا لال ہے وہ آمینہ کا لال. اور یہ بند بھی بالخصوص آپ کی محبتوں کے حوالے کرتا ہوں، سماعت فرمائیے گا. وہ آمینہ کا لال ہے وہ آمینہ کا لال، جس کو بلایا عرش پہ رب کریم نے، جس کو بلایا عرش پہ رب کریم نے. پتھر کو موم کر دیا خلق عظیم نے، پتھر کو موم کر دیا خلق عظیم نے. جس کو کہا حبیب غفور رحیم نے، جس کو کہا حبیب غفور رحیم نے. قدموں کو جس کے چوما ہے باد نسیم نے، قدموں کو جس کے چوما ہے باد نسیم نے. کشف تو جا کشف تو جا اور جو ہے صاحب کمال، وہ آمینہ کا لال ہے وہ آمینہ کا لال، وہ آمینہ کا لال ہے وہ آمینہ کا لال. اور یہ بند بطور خاص میں آپ کی سماعتوں کی دہلیز تک پہنچانا چاہتا ہوں، اس امید کے ساتھ کہ جتنے لوگ یہاں تشریف رکھتے ہیں سبحان اللہ اور الحمد للہ کی سزائیں بلند کریں گے. پیش کرتا ہوں بالخصوص ملاحظہ فرمائیے گا. وہ آمینہ کا لال ہے وہ آمینہ کا لال،
जिसके लिए ये चांद भी टुकड़ों में बट गया, जिसके लिए ये चांद भी टुकड़ों में बट गया, जिसके लिए ये मेहर दरख्शां पलट गया, जिसके लिए ये मेहर दरख्शां पलट गया, जिसके लिए ये लश्कर ज़ुल्मत सिमट गया, जिसके लिए ये लश्कर ज़ुल्मत सिमट गया, जिसके लिए ये कुफर का तख्ता उलट गया, जिसके लिए ये कुफर का तख्ता उलट गया, जिसका हरे काम है दुनिया में लाजवाल, वो आमिना का लाल है, वो आमिना का लाल, वो आमिना का लाल है, वो आमिना का लाल, वो आमिना का लाल है, वो आमिना का लाल। दुश्मन को भी लगा के गले पूछा जिसने हाल, वो आमिना का लाल है, वो आ